امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، تمنا اور دعا میں فرق کیا ہے؟ اب دعا اور تمنا میں فرق تو ہے، دعا اللہ تعالیٰ سے عرض کی جاتی ہے، پکارا جاتا ہے اس کو، اور تمنا دل میں خواہش ہو اور وہ مانگے نہیں مگر خواہش ہو، تو یوں فرق محسوس ہوتا ہے دونوں میں. لیکن یہ کہ محال کی تمنا، جو محال عادی ہو اس کی تمنا کرنا کیسا، اس میں بھی تھوڑا ہے، یہ ٹاپک جو ہے نا ہارڈ ہے تھوڑا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.